أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ناظرین سلام علیکم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم دعا گو ہیں کہ آپ تمام ناظرین اور تمام مسلمانوں اور محبان اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے روزوں کو، ان کے اعمال و عبادات کو شبہ قدر میں اور ماہ رمضان المبارک میں انجام دی گئی عبادتوں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. مسلسل اصول دین کے سلسلے سے گفتگو جاری ہے. اب تک توحید کے سلسلے میں اور اللہ کے وجود، اللہ کے صفات اور اس کی وحدانیت کے سلسلے میں مختلف دروس آپ کے سامنے پیش کیے گئے، بہت ہی مختصر اور آسان زبان میں، آسان انداز میں آپ کے سامنے پیش کیے گئے. اور ہماری بنا اسی پر ہے کہ ہم آسان زبان میں بالکل بنیادی باتیں اصول دین کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کریں گے. آج عدل کے حوالے سے جو اصول دین میں علماء نے دوسرے مقام پر رکھا ہے عدل کو، چونکہ عدل کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عدل سے ہے، لہذا توحید کے فوراً بعد اصول دین میں دوسری چیز جو ہے وہ ہے عدل. اصول دین میں عدل کو توحید کے بعد شمار کیا جاتا ہے. عدل سے مراد یہ ہے کہ اللہ عادل ہے، وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا. اور عدل کو ایک بہت ہی خاص اہمیت حاصل ہے، اس لیے کہ عدل ایسی بنیادی چیز ہے جو توحید سے، نبوت سے، امامت سے، قیامت سے، اللہ کے کاموں کی حکمتوں سے اور مختلف امور سے تعلق رکھتی ہے. یہ عدل کا عقیدہ، اگر عدل کا عقیدہ درست نہ ہو اور عدل کو صحیح سے سمجھا اور سمجھایا نہ جائے تو بہت سے دیگر مفاہیم جو اسلامی مفاہیم ہیں، توحید، نبوت، امامت، عدل اور اللہ کی حکمتیں، وہ سمجھنے اور سمجھانے کے قابل نہ بچیں گی. یعنی ان کو سمجھنے کے لیے عدل کو بھی سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ اس کا تعلق سیدھے سیدھے ان امور سے ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ عادل ہے، ٹھیک ہے، ہم نے مان لیا، عدل خدا کا مطلب کیا ہے؟ اللہ اگر عادل ہے تو کس طریقے سے عادل ہے، اس کے معنی کیا ہیں؟ تو مختلف معانی بیان کیے گئے ہیں عدل کے، علماء نے بیان کیے ہیں. ایک معنی عدل کا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی عادل ہے، یعنی وہ ہر ایسے کام سے پاک ہے جو مصلحت اور حکمت کے برخلاف ہو. جو کام بھی مصلحت اور حکمت کے برخلاف ہوتا ہے اللہ ویسے کام انجام نہیں دیتا. ایک یہ معنی عادل کے. دوسرا معنی یہ ہے کہ خدا عادل ہے، یعنی اس کی بارگاہ میں سب، تمام انسان برابر ہیں، گورے کالے، امیر غریب، اور اس کے علاوہ تمام انسان برابر ہیں، طبقات کی قید نہیں ہے، کس قبیلے سے ہے، کس خاندان سے ہے، کس رنگ کا ہے، کس نسل کا ہے، کس علاقے کا ہے، کس خطے کا ہے، اس سے گفتگو نہیں ہے. سب کے سب اللہ کے نزدیک برابر ہیں. یہ چیزیں معیار فضیلت نہیں ہیں. معیار فضیلت کیا ہے؟ آیت جواب دیتی ہے، آیت کریمہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو تم میں سب سے زیادہ باتقوی ہوگا، تقوی والا ہوگا، اللہ سے ڈرنے والا ہوگا، دیدار ہوگا، وہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اکرم ہے، سب سے زیادہ نزدیک ہے، سب سے زیادہ مقام رکھنے والا ہے. دولت، شہرت، عزت، فلاں خاندان، فلاں قبیلہ، یہ سب کچھ بھی نہیں اس کے نزدیک، یہ معیار فضیلت نہیں ہے. معیار فضیلت تقویٰ ہے. جو سب سے زیادہ دیدار، وہ اللہ کے نزدیک دیدار. تو ایک معنی یہ ہے کہ سب اس کے ہاں برابر ہیں، اور معیار فضیلت تقویٰ ہے. عدالت کا ایک معنی یہ کہ سب اس کی بارگاہ میں برابر ہیں. تیسرا معنی یہ ہے کہ اللہ کے ہاں خدا عادل ہے، یعنی اللہ کے ہاں، اللہ کی بارگاہ میں ذرہ برابر بھی کسی کا عمل ضائع اور بیکار نہیں ہوتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، جو جیسا عمل انجام دے گا وہ ویسا نتیجہ پائے گا. اللہ کے ہاں سب کچھ محفوظ ہے. اگر وہ خیر انجام دیتا ہے تو ویسی جزا ملے گی، اگر وہ شر انجام دیتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی ہو، چاہے وہ ذرہ برابر بھی شر انجام دے، ذرہ برابر خیر انجام دے، اللہ اس کا نتیجہ اس کو دے گا.
تو اس کے ہاں کوئی بھی عمل ضائع نہیں ہوتا. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. اب دوسرا سوال یہاں پر پیدا ہوتا ہے کہ عدل خدا کی دلیل کیا ہے؟ کس بنیاد پر ہم یہ کہیں کہ اللہ عادل ہے؟ کیوں اللہ ظالم نہیں ہو سکتا، اللہ ناانصافی نہیں کر سکتا؟ تو دیکھیے کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ظلم ایک برا کام ہے، ایک عیب ہے، ایک نقص ہے، ایک برا کام ہے. اور ہم پہلے پڑھ چکے ہیں توحید کی بحثوں میں کہ اللہ ہر عیب اور نقص سے پاک اور منزہ ہے. جس کا عیب پایا جاتا ہو، جس کا نقص پایا جاتا ہو، وہ خدا نہیں ہو سکتا، وہ اللہ نہیں ہو سکتا، وہ لائق عبادت نہیں ہو سکتا. تو ظلم ایک برائی ہے اور اللہ ہر برائی سے پاک ہے. اور دوسری بات اگر غور کریں تو اس بات کا تجزیہ کریں، تحلیل کریں کہ کوئی جو ظلم کرتا ہے، اگر کوئی ظلم کرتا ہے تو وہ کس بنیاد پر کرتا ہے؟ ظلم کرنے کی کچھ وجوہات ہو سکتی ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ جہالت کی بنیاد پر کوئی ظلم کرے. یعنی ظلم کرنے والا کا ایک فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ وہ جہالت کی، کیونکہ وہ حقیقت نہیں جانتا ہے کسی شخص کے سلسلے میں، لہذا وہ جا کے اس کے سلسلے میں ظلم کر بیٹھتا ہے. یا ظلم کی قباحت کے بارے میں علم نہیں رکھتا، جہالت رکھتا ہے، نہیں جانتا کہ کام کتنا قبیح ہے، وہ ظلم کرتا ہے. ٹھیک ہے، ایک جہالت. دوسرے ضرورت، ظلم کرنے والا کبھی کبھی ظلم کرتا ہے اپنی ضرورت اور احتیاج کی بنیاد پر. کسی چیز کی اس کو ضرورت ہوتی ہے، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے وہ کسی بھی راستے سے وارد ہوتا ہے، کوئی بھی راستہ اپناتا ہے، اس ضرورت کو اپنی پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے اپنی ضرورت کو. تو ضرورت کی بنیاد پر ظلم کر سکتا ہے آدمی. عاجزی کی بنیاد پر ظلم کر سکتا ہے آدمی، کہ جب وہ کسی خطرے کو برطرف کرنے سے عاجز ہوتا ہے تو وہ ظلم کر بیٹھتا ہے، خطرہ نہیں ٹال سکتا، آخرکار اسے ظلم کا سہارا لینا پڑتا ہے. تو عجز کی بنیاد پر ہو سکتا ہے کہ کوئی ظلم کرے. چوتھی چیز، بد اخلاقی کی بنیاد پر کوئی ظلم کر سکتا ہے، کیونکہ اخلاق اس کا برا ہے، وہ ظلم کرتا ہے. ٹھیک ہے، کینہ رکھتا ہے مثلاً، بغض حسد رکھتا ہے، اس کی بنیاد پر دوسروں کا حقوق پامال کرتا ہے اور ظلم کرتا ہے. پانچویں چیز جو ہو سکتی ہے ظلم کی، ظلم کرنے کا عامل ہو سکتی ہے، سبب ہو سکتی ہے، وہ ہے خوف. جب کسی کو کسی سے خوف ہوتا ہے تو وہ جا کے اس پر ظلم کرتا ہے. مثال کے طور پر کسی کو ایک خطرہ ہے، خوف ہے، ڈر ہے کہ فلاں آدمی مجھے قتل کر دے گا، تو وہ کل شاید قتل کرتا، یہ آج ہی جا کے اسے قتل کر دیتا ہے. تو یہ ڈر اس بات کا سبب بنا کہ یہ اس پر ظلم کرے. تو اب آئیے، جہالت، ضرورت، عاجزی، بد اخلاقی، خوف، یہ اس طرح کے عوامل کی بنیاد پر انسان ظلم کرتا ہے. کیا یہ عوامل اللہ کے ہاں پائے جاتے ہیں؟ نہیں پائے جاتے. یہ اسباب اللہ کے ہاں پائے جاتے ہیں؟ اللہ کے ہاں نہ جہالت ہے، وہ عالم ہے، نہ ضرورت ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، عاجزی بھی نہیں ہے، وہ قادر مطلق ہے. بد اخلاقی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ڈر اس کے ہاں نہیں پایا جاتا، وہ کس سے ڈرے گا، وہ سب سے بالا برتر ہے. تو جب یہ فیکٹرز اس کے، یہ اسباب اس کے ہاں نہیں پائے جاتے ظلم کے، تو وہ ظلم کیسے کر سکتا ہے؟ تو اللہ عادل ہے، ثابت ہوا اللہ عادل ہے. اب عدل خدا کی کچھ قسمیں ہیں. اگر عدل خدا کو دیکھا جائے تو کچھ قسمیں اس کی نکلتی ہیں. جیسے عدل تکوینی، ایک عدل کا معنی یہ کہ تکوین یعنی کائنات میں ہر چیز اپنی جگہ پر ہے، ہر جز، ہر پارٹ کائنات کا اپنی جگہ پر ہے اور اپنا کام انجام دے رہا ہے، اور کوئی بھی چیز اپنے کام سے ہٹی بھی نہیں ہے، جس نہج پر اس کو لگا دیا گیا اسی پر ہے. تمام اجزاء مل کے ایک مشترک ہدف کی طرف، مشترک مقصد کی طرف گامزن ہیں، اور ان تمام کائنات کے ذرے ذرے میں، تمام چیزوں میں کوئی کلیش نہیں ہے. تو ایک تو یہ ہے عدل کا معنی. اسی لیے کہا گیا وضع الشیء علی محلہ، ہر چیز کو اس کے مقام پر رکھ دینا، جو اس کا مقام ہے اس کو دے دینا، یہ عدل ہے. تو یہ اسی سے مربوط ہے. یا فرمایا کہ بالعدل قامت السماوات والارض، عدل کی بنیاد پر ہی، نظم کی بنیاد پر، ہم آہنگی کی بنیاد پر، کمال کی بنیاد پر، اور ایک تسلسل کی بنیاد پر جو ہے یہ دنیا، آسمان و زمین قائم ہے. تو ایک تو عدل کا معنی یہ ہوا اللہ کے عدل کا، اللہ یہاں پر بھی عدل سے کام لیتا ہے. اور ایک معنی عدل تشریعی ہے، عدل تکوینی کے علاوہ، عدل تشریعی یعنی شریعت میں جتنے بھی اللہ نے قانون بنائے ہیں وہ سب قانون عدل کی بنیاد پر ہیں، انصاف کی بنیاد پر ہیں، اور اس کو جو جاری کرتا ہے خدا اس قانون کو، وہ بھی عدل کی بنیاد پر، انصاف کی بنیاد پر، وہاں بھی ظلم نہیں پایا جاتا ہے، تبعیض نہیں پائی جاتی ہے. یعنی قانون کو بنانے میں اور قانون کو نافذ کرنے میں بھی اللہ استحقاق، حقوق اور تناسب کا خیال رکھتا ہے، اور اسی کے مطابق
عمل انجام دیتا ہے، ظلم نہیں کرتا، تبعیض نہیں کرتا، ڈسکرمنیشن اس کے یہاں نہیں پائی جاتی، ٹھیک ہے؟ چھوٹے گناہ کے لیے بڑی سزا نہیں رکھی ہے، بڑے گناہ کے لیے چھوٹی سزا نہیں رکھی ہے، یا اچھے کام پر سزا نہیں دی اللہ نے، یا برے کام پر جزا نہیں دی اللہ نے، اچھے کام پر جزا دی ہے اور برے کام پر سزا دی ہے۔ تو یہ عدل تشریعی، یعنی تشریعی میں، قانون میں، قانون کے نفاذ میں اللہ نے عدل کا خیال رکھا ہے، اور یہ سب کچھ اللہ جو جزا دیتا ہے وہ اس لیے نہیں دے گا بندے کا حق ہے اس کی گردن پر، اور بندہ کہے گا کہ تجھ پر میرا حق ہے تو دے، نہیں، اس پر کیسے حق ہو سکتا ہے، اسی نے تو ہمیں طاقت دی ہے، اگر ہم کوئی کار خیر انجام دیتے ہیں اس کی طاقت سے، اس کی توفیق سے انجام دیتے ہیں، تو یہ اللہ کے اوپر ہمارا حق نہیں ہے جزا لینے کا۔ ہاں، اللہ اپنے لطف و کرم کی بنیاد پر اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے کہ میں اس بندے کو چونکہ اس نے کار خیر انجام دیا ہے جزائے خیر دوں گا۔ خیر، یہ عدل کے معنی، عدل تکوینی، عدل تشریعی، اسی لیے کہا کہ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ، اللہ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ یہاں پر آخر میں ایک اخلاقی نقطہ، وہ ایک، جس طرح اللہ عادل ہے، انصاف پسند ہے، جیسا کہ ہم نے یہاں پر بیان کیا، اسی طرح وہ اپنے بندوں سے بھی چاہتا ہے کہ وہ اپنے تمام امور میں، اپنی انفرادی زندگی میں، اجتماعی زندگی میں، سوشل لائف میں، انڈیویجول لائف میں، دوسروں کے بارے میں، اپنے بارے میں، اپنے خاندان، گھر والوں، تمام دوسرے انسانوں کے بارے میں، سب کا حقوق کا خیال رکھے اور انصاف سے کام لے، عدل سے کام لے۔ اللہ عادل ہے اور اپنے بندوں کو بھی عادل اور انصاف پسند دیکھنا چاہتا ہے۔ شکریہ، خدا حافظ۔